نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القران للذكر فهل من مدكر وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين او كما قال صلى الله عليه وسلم محترم سامعین اکرام آج میں آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کے متعلق گفتگو کروں گا میری اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے صحیح معنوں میں کہنے کی اور ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے دنیا میں بہت ساری قومیں ہیں بہت سارے قبیلے ہیں بہت سارے لوگ ہیں بہت سارے شعبے ہیں ہر شعبہ ہر قبیلہ اور ہر تنظیم اپنے حقوق کا مطالبہ کرتی ہے کہ ہمارے حقوق پورے کیے جائیں وہ کلا نکلتے ہیں اپنے حقوق کے لیے اساتذہ نکلتے ہیں اپنے حقوق کے لیے بہت ساری تنظیمیں ایسی ہیں جو عورتوں کے حقوق کے لیے نکلتی ہیں جو جانوروں کے حقوق کے لیے نکلتی ہیں لیکن اللہ نے جو ہمیں قرآن مجید عطا فرمایا ہے اتنی بڑی دولت عطا فرمائی ہے اس کے بھی کچھ حقوق ہیں اس کے حقوق میں سے سب سے پہلا حق یہ ہے کہ قرآن مجید پر ایمان لایا جائے کہ اللہ کی کتاب ہے اللہ نے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی اور یہ لاریب کتاب ہے اس میں کسی قسم کے شک کی گنجائش نہیں ہے یہ قرآن مجید کا پہلا حق ہے اور قرآن مجید کا دوسرا حق یہ ہے کہ اس کی تلاوت کی جائے اس کے الفاظ کو ٹھیک کیا جائے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مناصب میں سب سے پہلا منصب جس کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالی نے یوں کیا یتلو علیہم آیاتہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے سامنے تلاوت کرتے ہیں لوگوں کی تلاوت کو ٹھیک کرتے ہیں ان کی تلاوت لوگوں کو تلاوت سکھاتے ہیں تو تلاوت قرآن پاک کا صحیح کرنا اور اسے صحیح کرنے کی محنت کرنا یہ قرآن مجید کا حق ہے یہ قرآن مجید کا دوسرا حق ہے پھر قرآن مجید کا تیسرا حق یہ ہے کہ اس قرآن کو سمجھ کر پڑھا جائے کہ قرآن ہم سے کیا مطالبہ کرتا ہے ہمیں اللہ کا کیا حکم ہے اللہ کا اس میں پیغام کیا ہے جب ہم سمجھیں گے تب عمل کرنا آسان ہو جائے گا تو یہ قرآن مجید کا تیسرا حق ہے قرآن مجید کا چوتھا حق یہ ہے کہ اس کو اس پر عمل کیا جائے اور قرآن مجید کا پانچواں حق یہ ہے کہ اس کی تعلیمات کو عام کیا جائے اس کو پھیلایا جائے تو قرآن مجید بھی اپنے ان حقوق کا مطالبہ کرتا ہے جب تک لوگ قرآن مجید کے حقوق کو ادا کرتے تھے اللہ ان کو بلندیوں تک لے جاتا حدیث پاک میں بھی یہی مضمون ذکر ہے ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما بہت ساری قومیں ایسی ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی اس کلام پاک کے ذریعے بلند کر دیتے ہیں ویضع به آخرین اور بہت ساری قومیں ایسی ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی اس قرآن کی وجہ سے پست و ذلیل کر دیتے ہیں تو بلندیوں کو چھونے والی قومیں وہ ہیں جو قرآن مجید پر عمل کرتی ہیں جو قرآن مجید کے حقوق کو ادا کرتی ہیں اور پستیوں میں جانے والی قومیں وہ ہیں جو قرآن مجید کو پس پشت ڈال دیتی ہیں آج ہمارے لیے تمام چیزوں کے لیے ٹائم اور وقت ہوتا ہے وقت نہیں ہوتا تو صرف قرآن پاک کے لیے نہیں ہوتا دیگر فضولیات کے لیے ہم بہت زیادہ وقت خرچ کر دیتے ہیں قرآن کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں تو آج میں آپ حضرات کے سامنے جو پیغام لے کر آیا ہوں جو بات کرنا چاہتا ہوں وہ قرآن مجید کی سمجھ ہے کہ ہم قرآن مجید کے اس حق کو بھی ادا کرنے والے بن جائیں قرآن مجید کو سمجھیں جب سمجھیں گے تو اس پر عمل کرنا بھی آسان ہو جائے گا اس کے لیے ہم نے ایک تحریک چلائی ہے کہ ہم نے 10 لاکھ لوگوں کو قرآن مجید کا ترجمہ سکھانا ہے جو کہ بہت ہی آسان اور دلکش انداز میں ہوگا اور آپ کو ہفتے میں صرف اور صرف 10 منٹ دینے پڑیں گے
آپ 10 منٹ ہمارے پیج پر ہمارے یوٹیوب چینل پر دے دیجئے انشاءاللہ, اور اس کو آپ پھیلائیے. قرآن مجید کا پانچواں جو حق ہے اس کو پھیلانا, آپ اس کو پھیلانے کے لیے ہمارے مددگار بنیے. ان تنصر اللہ ینصرکم, یہ ہماری مدد نہیں بلکہ اللہ کے دین کی مدد ہے. جو اللہ کی دین کی مدد کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے ان تنصر اللہ ینصرکم, اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. آپ سے اس پرفتن دور میں التجا ہے, جہاں سوشل میڈیا پر بہت ساری قوتیں اور بہت سارے لوگ اسلام کے خلاف کام کر رہے ہیں, قرآن کے خلاف کام کر رہے ہیں, آپ وہ خوش نصیب بنیے جو اس قرآن کے حقوق کی جنگ لڑیں گے, جو اس قرآن کو پھیلانے کی کوشش اور محنت کریں گے. آپ اس کا حصہ بنیے, آپ ہماری اس تحریک کا حصہ بنیے اور اس قرآن پاک کو پھیلانے میں پوری کوشش کیجیے. اس کا آسان انداز یہ ہے کہ آپ ہمارے پیج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے, آپ ہمارے اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے. انشاءاللہ آپ کا یہ عمل رائے گاہ نہیں جائے گا, اس کا اجر آپ کو اللہ تبارک و تعالی ضرور عطا فرمائیں گے انشاءاللہ. اسباب کے ساتھ ملیں گے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.